پچھلے کچھ دنوں سے ہم آپ تک پاکستان کی کچھ ایسی زبانوں کی کہانیاں پہنچا رہے ہیں جن کا شمار اس سال ہونے والے سینسس میں نہیں کیا جا رہا۔ ہمارے سلسلے خاموش زبانیں کی آخری رپورٹ میں آج گجراتی کا ذکر کرتے ہیں۔ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں کسی زمانے میں گجراتی عام طور پر بولی اور سمجھی جاتی تھی۔ میمن، بوہری، پارسی اور ہندو برادری کی اکثریت کی یہی مادری زبان تھی، لیکن بدلتے حالات اور سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے اب یہ زبان محدود ہو گئی ہے۔ اس زبان میں ابھی تک چند اخبارات شائع ہوتے ہیں جن میں وطن گجراتی بھی شامل ہے۔ اس اخبار کے ایڈیٹر عثمان عرب ساٹھی نے گزشتہ پانچ دہائیوں میں کئی اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں۔ ان سے ہمارے ساتھی ریاض سہیل نے بات کی۔ میں نے 1967 میں 67 میں ڈون گروپ کو جوائن کیا تھا، اور اس وقت جب پبلیکیشن ان کے چل رہے تھے ڈون گروپ کے، اس میں گجراتی کے پبلیکیشن دو ہوتے تھے، ڈون گجراتی اینڈ وطن گجراتی۔ تو میرا کام تھا، میں نے گریجویشن کیا ہوا تھا گجراتی میں، تو میرے لیے وہ صحیح تھا کہ میں اسے ورک کرتا۔ 1974 میں جب انہوں نے نیشنلائز کیا تو لینگویج کے حساب سے سندھی کو بھی انہوں نے پیچھے کر دیا اور گجراتی کو بند کر دیا۔ جب بند کر دیا تو اسکولوں سے ہٹ گئے، اور جب اسکولوں سے ہٹ گئے تو ظاہر سی بات نئی جنریشن تو اسے واقف نہیں ہوگی، تو ڈے بائی ڈے آفیسز میں، اداروں میں اور گھروں میں گجراتی کا رجحان کم ہو گیا۔ 1997 میں انہوں نے گجراتی پبلیکیشن کو بند کیا۔ جب بند کیا تھا تو میں نے ان سے وہ اخبار لے لیا تھا، چونکہ میں نے پوری لائف اسی میں کام کیا تھا گجراتی پبلیکیشن میں، تو اسی دوران جو بھی تھا جس حیثیت میں تھا اچھا خاصا تھا، لیکن اس وقت چینل نہیں تھے، ٹی وی چینل نہیں تھے نہ تو گجراتی پبلیکیشن صحیح چل رہے تھے۔ گجراتی میں بہت ساری کمیونٹی آتی ہے، جیسے اسماعیلیز ٹوٹلی گجراتی، اشناسری کھوجا ٹوٹلی گجراتی، یہ میمن ہیں گجراتی، مائنورٹیز جتنے ہیں پارسی ہے یا ہندو برادری، وہ ان کی مدر ٹنگ گجراتی ہے، تو وہ گجراتی میں ہی ہوتے ہیں، وہ گجراتی پڑھتے ہیں، لیکن چونکہ یہ رجحان ہوا ہے گجراتی لینگویج کا، اسی حساب سے اس کی ینگ جنریشن ہٹ گئی ہے۔ اب جیسے اپنا بونانزا والے اور یہ گلے مند والے ٹوٹلی آنر گجراتی ہیں، یہ وطن گجراتی انہیں کے پاس روزانہ جاتا ہے، لیکن جب اشتہار کا مسئلہ ہوتا ہے نا تو ان کے ینگ جنریشن کہے کہ ہمارا اشتہار ہے نا آپ اسی میں دے دیں، چاہے ٹی وی چینل میں دے دیں یا پروگرام چلتے اسی میں دے دیں، مارننگ شو میں دے دیں، لیکن گجراتی کی طرف ان کے نہیں رہے۔ جی گجراتی لینگویج کو یہ پروموٹ کریں گے تو لازمی اسے کرنا پڑے گا، ادروائز اگر یہ جغرافیائی تبدیلی آ گئی اور یہ بارڈرس لوز ہو گئی اور اس میں فرق آ گیا تو پھر گجراتی پھر واپس اوپر آ جائیں گے۔ ان کو گجراتی کی ضرورت پڑے گی، اس لیے کہ ساتھ میں آپ کے بیٹے جو ہیں وہ گجراتی ہیں ٹوٹلی، جس وقت بھی وہ یہ سمجھیں گے کہ ہمیں اس طرف جانا چاہیے بزنس وائز یا ایسے بھی جو کوئی بھی، تو وہ گجراتی پہلے بولیں گے۔